امین السلام علیکم، تبدیل مذہب کے معاملے میں نیا انکشاف، نیا خلاصہ ہوا ہے۔ وہ نیا انکشاف یہ ہے کہ مفتی قاضی جہانگیر عالم قاسمی یا ڈاکٹر عمر گوتم نے جن لوگوں کے مذہب تبدیل کرائے ہیں ان میں سے کچھ کے فارم ہاتھ سامنے آئے ہیں، کچھ کے فارم ہاتھ لگے ہیں۔ ان فارموں پر صاف صاف یہ عبارت لکھی ہوئی ہے، یہ الفاظ لکھے ہوئے ہیں کہ ہم بغیر کسی دباؤ کے، بغیر کسی لالچ کے اسلام مذہب قبول کر رہے ہیں۔ ظاہر سی بات ہے، اگر یہ بات اور مزید تصدیق شدہ ہو جاتی ہے پھر یہ لوگ یقیناً بے قصور ہیں۔ آپ کو بتلا دیں کہ مفتی قاضی جہانگیر عالم قاسمی کے دستخطوں سے 7 جنوری 2020 سے 12 مئی 2021 کے بیچ 33 لوگوں کا مذہب تبدیل کرایا گیا ہے اور یہ معاملہ سامنے ہے۔ ان میں 18 خواتین، 18 عورتیں ہیں اور 15 مرد شامل ہیں۔ ان 33 کا جو خلاصہ ہوا ہے، ان میں صرف ایک آدمی کم پڑھا لکھا ہے، باقی سب کے سب زیادہ پڑھے لکھے ہیں۔ ان میں ایم بی اے پاس ہیں، ٹیچرز ہیں، نرس ہیں، انجینئر ہیں، پی ایچ ڈی کے لوگ ہیں۔ تو ظاہر سی بات ہے ان لوگوں نے فارم پر دستخط کیے ہوں گے تو کچھ پڑھ کر ہی کیے ہوں گے۔ اب درخواست یہ ہے کہ جمعیت علماء ہند نے جیسا کہ اعلان کیا ہے کہ وہ مقدمے کی پیروی کر رہی ہے، تو اس معاملے کو فاسٹ ٹریک کورٹ میں چلائے تاکہ دودھ کا دودھ اور پانی کا پانی ہو جائے۔ ادھر اطلاع میں بتایا گیا ہے کہ فی الحال ان دونوں سے اے ٹی ایس تفتیش کر رہی ہے۔